अस्सलाम वालेकुम। पेश खिदमत है नावल बानो। इसकी मुसन्निफ़ा हैं रज़िया भट्ट। इसे आपके लिए पढ़ा है अदनान रऊफ राजपूत ने। ये रिकॉर्डिंग आपके लिए नेशनल ऑडियो लाइब्रेरी फॉर द ब्लाइंड की जानिब से की जा रही है। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर कीजिए। शुक्रिया। अगर आप हमारे ग्रुप का हिस्सा बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर ज्वाइन करें हमें और अपनी कीमती आरा से आगाह करें। बहुत शुक्रिया। रात का खुदा जाने कौन सा पहर था जब बानो की सोचों के उलझाव इतने बढ़ गए कि इससे अंजाम अवाकिब की खबर न रही। बच्चे को उठाकर कंधे से लगाया, कमरे से निकली, बरामदा अबूर किया, सहन से गुजरी और कुंडी खोलकर घर से बाहर निकल गई। इसके दिलो दिमाग में ये बात घर कर चुकी थी कि पाकिस्तान इसका अपना देश है। यहाँ एक नहीं लाखों सलीम है, हर घर इसका अपना है। यहाँ कोई बसंता नहीं। गली से सड़क पर आई, पहले मोड़ पर घूमी, जो गली नजर आई इसमें चलती गई, जो बाजार आया उसे अबूर किया, कभी आगे कभी पीछे बढ़ती गई, कभी घूम कर पीछे लौट कर आई। मुसलसल चलने से इसकी टांगें शल हो गई, बच्चों को कंधे से लगाए इसके बाजू अकड़ गए। वो बेधड़क चलती जा रही थी। ये पाकिस्तान था, गोशा आफियत, गहवारा अमन। यहाँ इसे कोई धड़का था ना खदशा, लेकिन इसकी मंजिल कहाँ थी? इसका तायुन इसने नहीं किया था। वो तो सिर्फ इस घर से निकल आई थी जहाँ अम्मा की बेगानगी थी, इस जगह से आगे थी जहाँ हसन की तड़पती सिसकती मोहब्बत थी। बेगानगी में आग थी और मोहब्बत थी। आग सुकून दोनों से दूर था, इस आग से वो दूर भागी थी। हसन और राबिया के अबदी बंधन के लिए राहें हमवार की थी। वो हसन की बाहों में आग नहीं लगाना चाहती थी, आग में जलना तो इसका मुकद्दर था। चलते चलते वो थक गई, सोचते सोचते इसका दिमाग माऊफ हो गया। बिलाखिर वो एक मस्जिद की सीढ़ियों पर बैठ गई। ये अल्लाह का घर था, इस घर पर इसका हक था। वो सीढ़ियों पर बच्चे को गोद में डाले बैठ गई। खुदा जाने कब इसे ऊँघ आ गई और वो इस मुकद्दस घर की सीढ़ियों पर सर रख के सो गई। अक्टूबर की ठंडी रात ने इसके तपते दिलो दिमाग को कदरे सुकून बख्शा। वो बेखबर होगी, जाने वो कब तक सोती रही। मस्जिद में नमाजियों की आमद शुरू हुई। दिन का मलजा सा उजाला फैल रहा था। बातों की बुनबुनाहट सी इसके कानों में पड़ी। ये कौन है? अकेली औरत, और यहाँ बच्चे वाली है। लिबास और शक्ल सूरत से तो अच्छे घर की लगती है। यहाँ सोने से मतलब कोई परदेसन होगी, हो सकता है कोई ऐसी वैसी हो। ऐसी वैसी अल्लाह के घर नहीं आ सकती। चंद नमाजी इसके करीब खड़े कयास आराइयां कर रहे थे। बानो ने आंखें खोलकर इन्हें देखा, आंखें झपकाई, फिर खोल दी। कौन हो तुम? एक नमाजी ने पूछा। यहाँ क्यों बैठी हो? बानो ने दुपट्टा दुरुस्त किया। बच्चा लड़क कर सीढ़ी से नीचे लड़क रहा था। इसने घसीट कर बच्चे को सीढ़ी पर लिटा दिया, फिर आंखें मलमल के इन सबको देखने लगी। बीबी, एक मुअम्मर नमाजी आगे बढ़ा। यहाँ क्यों बैठी हो? कौन हो तुम? मैं, बानो ने जमाई रोकर पूछा। हाँ, मैं बानो हूँ। नमाजियों ने एक दूसरे को मायने खेज नजरों से देखा। सफेद रेश वाला रमजान अली आगे बढ़ा। कौन हो तुम? मुझे पहचानते नहीं हो तुम? बानो ने सबकी तरफ खाली खाली नजरों से देखा। नमाजियों को पहले शक गुजरा था कोई पगली है। इसकी बातों से शक तकवीत पा गया। खुदा जाने कौन है, एक शरीफ सूरत ने कहा। मैं तुम्हारी माँ हूँ, बहन हूँ, बेटी हूँ, बानो ने एतमाद से इतरा कर कहा। नमाजी ज़ेरे लब मुस्कुराने लगे, कुछ रुक गए, कुछ आगे बढ़कर मस्जिद के अंदर चले गए। कि रमजान अली को खुदा जाने बानो में क्या नजर आया। इसके सर पर शफकत से हाथ फेरते हुए बोला, बेटी तुमने मुझे पहचान लिया ना? बानो ने इसकी बात सुने बगैर खुशी से कहा। हाँ हाँ, भला पहचानता क्यों ना। रमजान अली ने इसकी हौसला अफजाई की। जान गया कि लड़की नीम पागल है। इतनी जवान, खूबसूरत और अच्छे लिबास की लड़की यूं मस्जिद की सीढ़ियों पर पड़ी। रमजान अली का दिल पसीज गया। तुम यहीं ठहरो, नमाज पढ़कर मैं तुम्हें घर ले चलूंगा, रमजान अली ने कहा। फिर कुछ ख्याल आ गया। दीवानी का क्या, वो तो ऐसी कश्ती है जो किसी साहिल पर नहीं रुकती। ऐसी ना हो वो मस्जिद चला जाए, इसका जुनून इसे कहीं का कहीं ले जाए। जमाने की हवा से आ गई थी, जवान लड़की थी। रमजान अली खुद भी जवान, बेटियों का बाप था। इसे अकेला छोड़ना मुनासिब न समझा। आओ, इसने कहा। कहाँ? घर। बानो की आंखें खुशी से चमकने लगी। इसने बच्चे को उठाकर कंधे से लगाया, रमजान अली से अपने साथ घर ले आया। रास्ते में इसने बानो से कई सवाल किए। इसकी बीवी और जवान बेटियां वजू कर रही थी। बाबा के साथ एक नौजवान और खूबरू औरत को देखकर हैरान हो गई। तुम्हारी बहन है बेटी? किसी के इस्तफसार से पहले रमजान ने अपनी बेटियों से कहा, फिर इशारे से इन्हें बताया कि वो नीम पागल सी है। प्यार और दिलासे से बातें करने का भी इशारा किया। रमजान
علی ایک ریٹائرڈ اسکول ماسٹر تھا. چھوٹے سے مکان میں اپنی 3 جوان بیٹیوں اور غم زمانہ کی ماری بیوی سمیت رہتا تھا. ایک جوان بیٹا قضا چھین لے گئی، دوسرے کو بہو. کھاتا پیتا بیٹا باپ ماں اور بہنوں سے بے خبر تھا. رمضان علی پینشن پاتا تھا، کچھ بچوں کو پڑھا کر 4 پیسے کما لیتا تھا. بیٹیاں دل و دماغ پر بوجھ بنی بیٹھی تھی، لیکن وہ بیچاری کیا کرتی؟ سوئی سلائی کر کے باپ کی محدود آمدنی میں اضافہ کرنے کی کوشش کرتی. تنگ دستی تھی لیکن رضا الہی پر شاکر تھی. صوم و صلات کی پابند تھی، شرافت سے زندگی گزر رہی تھی، سفید پوشی کا بھرم رکھے ہوئے تھی. ماں بیٹیوں نے بانو کا خندہ پیشانی سے استقبال کیا. بانو کو یوں محسوس ہوا جیسے وہ اپنے بچھڑے عزیزوں سے آج مل گئی. یہاں بچے کو ڈال دو اور خود بھی لیٹ جاؤ بیٹی. ماں نے پیار سے بانو کی پشت پر ہاتھ پھیرتے ہوئے چارپائی کی طرف اشارہ کیا. بانو نے بچے کو لٹا دیا، خود بھی لیٹ گئی. چند لمحوں بعد وہ پرسکون نیند سو رہی تھی. رمضان علی نے ساری روادات گھر والوں کو سنا دی. بیچاری خدا جانے کس گھر کی ہے، پیار محبت سے دلاسا دینا، گھر بار کا پتہ بتا دے تو پہنچا دیں گے. اللہ جانے گھر والوں پہ کیا بیت رہی ہوگی. رمضان علی نماز پڑھنے چلا گیا. اس کی بیوی اور بیٹیاں بھی نماز اور تلاوت میں مصروف ہو گئی. بانو نے خوب نہیں نکالی. بچہ بیدار ہو گیا. بانو کی نیند کے خیال سے بڑی لڑکی مسرت نے بچے کو اٹھا کر پیار سے گود میں بٹھا لیا. ماں نے پیالی میں دودھ ڈال دیا اور روٹی بھی دے دی. بچہ مزے سے کھانے لگا. دھوپ نکل آئی، دن کافی آ گیا تھا. بانو نے آنکھیں کھول دی. اپنے گرد و پیش دیکھا. اجنبی چہروں کو دیکھ کر ہراساں سے ہوئی. رمضان علی اور اس کی بیوی نے شفقت اور دلجوئی سے سہارا دیا. بانو کا دل بھر آیا. چہرہ ہاتھوں پر گرا کر کے دل کھول کر روئی. رات کا سارا واقعہ سے یاد آ گیا. گھر سے نکلنے یہاں تک پہنچنے کی حقیقت سے آگاہ تھی. رمضان علی اس کی بیوی سغرا کے بار بار پوچھنے پر اس نے دل کے پھپولے پھوڑے اپنی دل خراش کہانی شروع سے آخر تک سنائی. سننے والے کام گئے. مسرت، بصیرت اور نصرت کی آنکھوں سے تو آنسو بہنے لگے تھے. سغرا بھی کئی بار سینے پر ہاتھ مار مار کر غم کا اظہار کر چکی تھی. بانو کبھی آنسو سے دھندلا کر، کبھی مسکراہٹوں سے سجا کر اپنی دکھ بھری کہانی سنا رہی تھی. لیکن آپ اپنے رشتہ داروں کے گھر سے کیوں آ گئی؟ مسرت نے غم سے ڈوبی آواز میں کہا. تم بھی تو میرے رشتہ دار ہو، میری ناطت تو ہم دونوں میں ہے. بانو نے کہا کیوں نہیں بیٹی. سغرا نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا. تم نے پاکستان کی خاطر اتنے مظالم سہے ہیں، تم تو آنکھوں پر بٹھانے کے قابل ہو. بانو کی آنکھوں میں ستارے چمک اٹھے. پھر یہ چمک دھندلا گئی. اس کے لبوں پر بی تھرک گیا. رمضان علی مومن آدمی تھے. بانو کی داستان سن کر اس کا دل لرز گیا. جب بانو نے دد بری التجا کی کہ مجھے اپنے سائے میں پناہ دو گے بابا، میں یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گی. یہ گھر میرا اپنا گھر ہے نا. ضرور بیٹی، تمہارا گھر ہے، ہمارے دلوں میں ہے، تم یہیں رہو، میں سمجھوں گا. میری 4 بیٹیاں ہیں. اہل خانہ نے اس کے لیے دیدہ دل واہ کر دی. قوم و ملک کے نام پر لوٹی ہوئی آبرو کو سینے سے لگا لیا. اس سے خلوص و محبت اور پیار کا بے پناہ مظاہرہ کیا. اس کے بچے سے کراہت کھانے کے بجائے سینے سے لگا لیا. بانو مطمئن ہو گئی. اس چھوٹے سے گھر میں اسے جتنی ٹھنڈک میسر آئی، اس آگ کی تپش یہاں تک نہ پہنچ سکی. موجودہ چھوڑ آئی تھی. ہاں، حسن اس کے دل میں اب بھی درد بن کر سمایا تھا. یہ سکھ ہے بابا، یہ مسلمان نہیں ہو سکتا. نہ بیٹی، مان بھی جاؤ بابا، یہ مسلمان نہیں ہو سکتا. یوں نہ کہو بیٹا، یہ بچہ ہے، اسے کیا خبر. بابا میں امرت چکر بھی سکھ نہ بن سکی. اس کے رگوں میں بسنتے کا خون ہے. یہ سکھ ہے، مسلمان کبھی نہیں ہو سکتا. یہ مسلمان ہے، اس کا نام آج سے غلام احمد ہے. بانو بیٹی، یہ غلام احمد ہے، اسے بسنتا نہیں کہنا. اب سمجھ گئی نا. بانو چپ ہو گئی. رمضان علی نے آج بچے کو نہلا دھلا کر نئے کپڑے پہنائے تھے، بال کٹوا دیے تھے، اسے باقاعدہ مسلمان کیا تھا، اس کا نام غلام احمد تجویز کیا تھا. گھر والے بھی آج بے حد خوش تھے. مسرت وغیرہ تو بچے کو یوں پائے پھر رہی تھی جیسے کوئی غیبی تحفہ مل گیا. اور رمضان علی سغرا بھی اس کار خیر سے محفوظ ہو رہے تھے. لیکن بانو حیران تھی. اس سے یقین نہیں آ رہا تھا کہ بسنتے کا بیٹا مسلمان ہو سکتا ہے. اس کی شکل و صورت وہی تھی، اس کا اٹھنے بیٹھنے کا انداز ویسا تھا، وہ ہنستا بھی اسی طرح تھا. پھر وہ بسنتے سے غلام احمد کیوں کر بن سکتا تھا؟ بانو اس مسئلے کو حل کرنے سے قاصر تھی. سوچ سوچ کر اس کا دماغ پھر بہک رہا تھا. سغرا اور رمضان علی ٹھنڈی آہیں بھر بھر کے اس کے متعلق سوچتے تھے. انہیں ابھی تک یہ پتہ نہ چل سکا کہ بانو کے وہ عزیز جن کے پاس وہ آئی تھی وہ کون اور کہاں رہتے. خدا جانے کس خاندان کی بیٹی بیچاری پر کیا کیا قیامت ٹوٹی. ملک کی خاطر تباہ برباد ہوئی. کتنی محبت ہے اسے ملک و ملت سے.
सब कुछ भूल कर सिर्फ यही याद है इसने इतनी बड़ी कुर्बानी के बाद पाकिस्तान पा लिया है, किसी बड़े खानदान की है, मजहब सियासत हर चीज पर सैर हासिल बहसें करती है। कोई कह सकता है इसका दिमाग बिगड़ा हुआ है? बिगड़ा हुआ नहीं, हवादत से बुरी तरह मुतासिर है। ये असर जायल हो सकेगा, प्यार और मोहब्बत मदावा बन सकते हैं। इससे हमदर्दी और शफकत की सख्त जरूरत है। हमें तो अपनी तरफ से कसर नहीं उठाते। मेरा तो दिल काम जाता है जब सोचती हूँ कि इस बेचारी पर क्या बीत गई। हसन हसन पुकारती है कभी कभी, खुदा जाने वो उसका क्या लगता है। मुसरत को बता रही थी वो एक दिन के वो इसका मंगेतर था, इसके पास यहाँ पाकिस्तान आई हुई थी। हाँ जी, कौन माई का लाल इसे कबूल करने का हौसला रखता है। सिखों के पास 5 साल रही, उनका बच्चा जना, उफ खुदाया, इसमें इस बेचारी का क्या कसूर। इसे तो सर आंखों पर बिठाना चाहिए था। आफरीन है इसकी हिम्मत पर, सख्तियां झेल झेल कर भी जिंदा रही पाकिस्तान की खातिर। तौबा तौबा, जिस वक्त बातें सुनाई जाती हैं तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते। पाकिस्तान को तो खुदा जाने क्या समझती, अल्लाह रहम ही करे। दोनों मियाँ बीवी अक्सर बानो के मुतालिक इस तरह बातें करते रहते, बड़े ही मुखलिसाना अंदाज से सोचते, हमदर्दी से इसके जख्मों पर फाहे रखते। बानो पर इस मुशफिकाना तर्ज अमल का खातिर खा असर हो रहा था। बच्चे को वो भी अब गुलाम अहमद कहने लगे, इसे प्यार भी करती, लेकिन बच्चा जब अपने मखसूस अंदाज में हंसता या कहका लगाता तो बानो मुस्तरफ हो जाती। इसे यूं लगता है जैसे बसंता है और हस्बे आदत इसकी हालत का तमस्कर उड़ाते कहका लगा रहा है। दिन गुजरते गए, बानो लड़कियों से घुल मिल गई, घर का काम काज भी खुशी खुशी करने लगी। वो कपड़े धोती, खाना पकाती, बर्तन साफ करती। बसीरत, मुसरत और निगत में इससे काम छीन लेती। हम क्या कम हैं? आपको काम करने की जरूरत नहीं बाजी, बहुत ही काम है, तो खाना वाना पका लिया करें, बस ये कपड़े धोने, बर्तन मांजने, सफाई करना आपको जेब नहीं देता। बानो हंसी मधुप, सीने में कड़कड़ाती खांसी की तरह नहीं, एतमाद से हंसती, सुकून से हंसती, वकार से हंसती। मैंने तो माई जूनी के नापाक कपड़े धोए, बसंते के मैल और बदबू से अटे कपड़े धोए, ये कपड़े तो मेरी बीबी के हैं। बीबी के तस्वर से वो कई लम्हे डूब जाती। इन दिनों से बीबी कुछ ज्यादा ही याद आने लगी। ये याद सुगरा से लिपट लिपट जाती। मना करने के बावजूद सुगरा के कपड़े धोकर इस्त्री करना इसका मामूल था। इस काम को बड़े शौक, प्यार से और बड़ी चाह से करती। इसके वालेहानापन से सुगरा मुतासिर होती और मुसरत, बसीरत और निगत के नजरों में इसका मुकाम कुछ और बुलंद हो जाता। मुसरत रमजान अली की बड़ी बेटी थी, 30 के लगभग थी। चेहरे पर से मासूमियत छिन चुकी थी, एक मुंजमे सी पुख्तगी आ गई थी। बालों में अब तो कहीं कहीं सफेद तारे भी दिखाई देने लगे। अब तो शादी नहीं हुई। बसीरत और निगत भी जवानी की ढलान से पुख्ता उम्र की तरफ लुढ़क रही थी। बानो को इस दिन जाने क्या ख्याल है, बीबी मुसरत की शादी नहीं हुई। सुगरा ने गहरा सांस लेकर नफी में सर हिलाया। क्यों? ये बड़ी लंबी कहानी है बानो बेटी। बानो कहानी सुनने पर मुसर थी। सुगरा आपा ने बताया, मुसरत बचपन से अपने ताए आजाद भाई से मंसूब थी। वो लोग रियासत नाप्स में रहते थे। शादी की तैयारी हो रही थी, मुल्की हालात मखदूश हो गए, मामला उल्तवा में पड़ गया, फिर पाकिस्तान बन गया। वो लोग हिजरत करके नाप से सिंध में आ गए। किस्मत अच्छी थी, आते ही जमीनें अलॉट करा ली, हिंदुओं के बड़े बड़ाए घरों पर कब्जा जमा लिया। एक ही पलटे में मुतवसत तबके से उम्रा में शामिल हो गए। 2-3 साल उन्होंने रुजू ही ना किया, यही समझा कि अभी आबाद हो रहे हैं, लेकिन बात ये ना थी। अब नहीं, इन्हें अपने बेटे के लिए लाखों का जहेज लाने वाली लड़कियां मिल गई थी। मुसरत तराजू के पलड़े में बहुत हल्की थी, इसे कबूल कैसे किया जाता। लड़के वालों ने हकारत से इनकार कर दिया। बसीरत की मंगनी इस बात पर टूट गई कि लड़के वालों को खुश नहीं किया गया। निगत की बात कहीं करने की जरूरत ही ना हो सकी। डुबडुबाई आंखों से अपनी राम कहानी सुनाती रही। बानो पूरी आंखें खोले, अंगद शहादत दांतों में दबाए हैरत सी थी। बीबी तुम कैसी बात करिए, सब कुछ पाकिस्तान में हुआ, जहेज की रस्म अभी बाकी है। तो और कहां, पाकिस्तान बनने से तो लोगों को दौलत की चाट लग गई, लूट मार से दौलत हाथ आई है तो आंखें खुल गई हैं। जहेज की रस्म तो अब लानत बनती जा रही है। लड़कियां तो जहेज के मोल बिकने लगी हैं। शराफत पूछता है कोई ना नजाबत, बस लड़की जितना ज्यादा जहेज लेकर आई है उतनी ही ऊंची। सुगरा बेजारी से बोली, लेकिन ये तो हिंदुओं की रस्म थी बीबी, हिंदुस्तान में इनके दोष बदोश रहकर हमने भी अपना ली, लेकिन अब तो हम आजाद मुल्क के मुसलमान हैं, ये रस्म खत्म हो जानी चाहिए थी। मत खत्म हुई, सुगरा ने दिल के आजार लहजे में कहा।
دن بدن اس میں اضافہ ہی ہو رہا ہے. لڑکے والے بھی ٹھوک بجا کر رشتہ کرتے ہیں, لڑکی والے بھی خدا جانے کہاں سے لوٹ مار کر کے آتے ہیں. ہم جیسے سفید پوشوں کی لڑکیاں ماں باپ کے دل کا بوجھ بن بن کر کڑ کڑ کر زندگی گزارتی ہیں. جو نہیں گزار سکتی وہ لگامیں توڑ کر بے راوی کی جانب مائل ہو جاتی. ہائے بی بی, بانو نے سینے پر ہاتھ مارا. نہیں, پاکستان میں ایسا نہیں ہو سکتا, نہیں ہونا چاہیے. پیڑھی پر بیٹھی دو سوتی کاٹتی مسرت نے بانو کی حالت دیکھ کر ماں کو چپ رہنے کا اشارہ کیا, لیکن بانو سوچ میں ڈوب گئی تھی. وہ سمجھ ہی نہ سکتی تھی کہ یہ پاکستان ہے, پاک لوگوں کا پاک وطن, اسلامی معاشرے والا آزاد ملک. یہاں اب تک لڑکیاں جہیز کی سولی چڑھتی ہیں. وہ کئی دن گم سم اس مسئلے کو سوچتی رہی. حسن نے تو اس سے کچھ اور ہی تصور دیا تھا پاکستان کو. تو کیا حسن نے جھوٹ بولا تھا؟ نہیں, حسن جھوٹ نہیں بول سکتا. صبح اور شام بانو کا ذہن کشمکش سے دو چار رہتا. اس کی ایسی سوچوں کے درمیان کبھی بچہ شامت اعمال ہنس پڑتا تو وہ اسے خون خوار نظروں سے دیکھنے لگتی. حسن کی حالت ناگفتہ بات تھی. کانچ کا وہ نازک سا برتن جو سیال شے سے لبالب بھرا تھا ایک چھناکے سے ٹوٹ گیا تھا. اس کے چاروں طرف درد ہی درد پھیل گیا تھا. جس رخ پہلو بدلتا کانچ کی کرچیاں چپ کر لہو لہان کر دیتی. بانو ایک بار پھر اس سے بچھڑ گئی تھی. وہ عالم اضطراب میں اپنے آپ کو کوستا. اس نے وہ منحوس سفید جوڑا پھر کیوں سلوایا تھا؟ دفتر میں حمید نے بھی طویل رخصت کی درخواست بھجوا دی تھی. وہ جانتا تھا کہ دیوانے کی تڑپ کیا رنگ لائے گی. حسن سارا دن بانو کو تلاش کرتا پھرتا. کبھی موٹر لے کے سڑکوں پر آوارہ پھرتا, کبھی پیدل میلوں چپ چاپ چلتا رہا. ہواؤں سے بانو کا پتہ پوچھتا, فضا میں اس کی مہک سونگتا, فریاد بن کر بکھر جاتا, لیکن مایوسی کے سوا کچھ نہ ملتا. اتنے وسیع و عریض شہر میں جہاں لاکھوں نفوس تھے, ایک بانو کا پتہ کیوں کر مل جاتا. بانو ٹھیک ٹھاک ہوتی تو اس کے چلے جانے کا وہ شاید اس طرح اثر نہ لیتا, لیکن جس حالت میں وہ گئی تھی حسن اس خیال سے ہی تڑپ اٹھتا. اماں بھی صحیح ہوئی ہوتی. ایک تو بیٹے کی حالت مخدوش تھی, دوسرا اپنا ضمیر بھی ملامت کرتا رہتا تھا. اللہ کے حضور سجدے میں گر کر آنسو بہاتے ہوئے اپنے جرم کی معافی چاہی, لیکن تسکین نہ ملی. بانو تو کانچ کے باریک ذرے کی طرح دل میں چپ گئی تھی. کچھ یہی حال سلطانہ کا بھی تھا. وہ تو اس دن سے بالکل چپ سی ہو گئی. رابعہ کا دل بھی بانو کے لیے خون کے آنسو رو رہا تھا. اس کی مغطوش دماغی حالت کا سوچ کر اسے جھرجری سی آ جاتی, لیکن وہ بڑی ہمت سے حسن کا حوصلہ بندھا رہی تھی. دن رات ایک کر دیا تھا. ایک ماہر نرس کی طرح اس کی دیکھ بھال کر رہی تھی. حسن تڑپتا تو دل تھام کر اسے تسکین پہنچانے کی کوشش کرتی. وہ بانو پکارتا تو وہ اپنا درد چھپا کر اسے تسلی دیتی. چھپ چھپ کر روتی, لیکن حسن کے لیے سہارا بنی رہی. حسن اور رابعہ کا درد مشترکہ تھا. حسن اپنے محبوب کو کھو کر تڑپ رہا تھا. رابعہ اپنے محبوب کے قرب میں صدیوں کی مسافت پا کر سلگ رہی تھی. لیکن اب اس پر محبت کی حقیقت واضح ہو چکی تھی. محبت ایک آفاقی جذبہ ہے, ایک روحانی بندھن ہے, ایک عالمگیر سچائی ہے. حسن بانو کے لیے تڑپ رہا تھا, وہ حسن کے لیے تڑپ رہی تھی. اس تڑپ میں خود غرضی نہیں تھی, محبوب کو اپنا لینے کی خواہش نہیں تھی, جسمانی ملاپ کی تمنا بھی نہیں تھی. تڑپ صرف تڑپ تھی, اس لیے کہ یہ ایک آفاقی جذبہ تھا, روحانی بندھن اور عالمگیر سچائی تھی. کئی دن گزر گئے. کراچی سے عبدالرحیم کے واپس آنے کی اطلاع آئی. سلطانہ کے لیے فیصلہ کرنا مشکل ہو گیا. حسن کو اکیلے چھوڑ دینا بھی مشکل تھا اور خود یہاں رکے رہنا بھی آسان نہ تھا. میں واپس جانے کا سوچ رہی ہوں. سلطانہ نے ادھیڑ بند سے نکلنے کو آپا سے بات کی. سلطانہ تم بھی چلی گئی تو میں اکیلی کیا کروں گی, اسے کیسے سنبھالوں گی, دیکھ رہی ہو اس کی حالت. اماں رونے لگی. اخلاقی تقاضا تھا. سلطانہ جانے پر زور نہ دے سکی. بالآخر اس نے عبدالرحیم کو لاہور آنے کا لکھ دیا. عبدالرحیم صورتحال کی تشویشناکی سے متاثر ہو کر
दूसरे दिन कराची से रवाना हो गया। एक तरफ बहन का ख्याल था, दूसरी तरफ बेटी का। यहाँ आकर वो भी दिल गिरफ्तार सा हो गया। चंद यौम कयाम किया, लेकिन जब फिर कराची जाने का मसला पेश आया तो अम्मा ने रो रो कर हाल खराब कर लिया। अब्दुल रहीम बहन की उम्र भर की महरूमियों को देखकर बेहद आज़र्दा नजर आया। तुम भी चले गए तो मैं क्या करूंगी, अकेले इसे कैसे संभालूंगी, अम्मा रो रो कर फरियाद कर रही थी। अम्मा, राबिया ने आज पहली बार इसे पुप्पी जान के बजाय अम्मा कहकर पुकारा। मैं आपके पास रहूंगी। तुम सुल्तान ने बेटी को घुरा। मैंने फैसला कर लिया अम्मी, मैं हसन और अम्मा को अकेले नहीं छोड़ सकती। राबिया ने बड़े एतमाद से कहा। लेकिन तू अकेले यहाँ कैसे रह सकती है, सुल्ताना ने कहा। ये मेरा घर है अम्मी। राबिया, समझ लीजिए मैं अपने घर आ चुकी। अम्मा जार जार रोने लगी। सुल्ताना इसे राबिया की बेवक्ती जज्बाती ठेस का नतीजा समझकर चुप हो गई। लेकिन जब कराची जाने का फिर सवाल उठा तो राबिया ने पूरे अज़म से अपने फैसले का इजहार कर दिया। सुल्ताना को अब्दुल रहीम से बात करना पड़ी। अब्दुल रहीम सोच में पड़ गया। एक तरफ बहन और हसन था, दूसरी तरफ बेटी। बेटी की कुर्बानी जज्बाती जान का नतीजा सही, लेकिन काबिल एहतराम, और फिर हालात भी कुछ ऐसे संगीन थे कि सख्त दिल आजारी बन जाती। राबिया को अकेला छोड़ना भी मुनासिब न था। तय यही पाएगा कुछ दिन और सुल्ताना भी यहीं रुक जाए। हसन की हालत संभलने तक ये जहमत गवारा करना ही थी। सुल्ताना ने तो पहले पसु पेश किया, लेकिन राबिया के इरादे अटल देखकर चुप हो गई। तय ये पाया कि हसन जरा संभल जाए तो इससे और अम्मा को लेकर कराची जाए। राबिया को इस बात पर कोई एतराज नहीं था। वो तो अपनी जिंदगी हसन के लिए वक्फ करने का तहिया कर चुकी। राबिया की बेलौस खिदमत और दिलजोइयां रंग लाने लगी। हसन के दर्द का फैलाव लामहदूद था, लेकिन वक्त ने इसे दर्द का आदी बना दिया। राबिया की दिन रात की खिदमत से वो मुतासिर था। वो इसे संभाला ना देती तो ना जाने इसका क्या हाल होता है। इसे वक्त पर बच्चों की तरह खाना पिलाना, शेफ के लिए आमादा करना, नहाने धोने और कपड़े बदलने की होश दिलाना राबिया का मामूल था। राबिया, मैं तुमसे पहले ही शर्मिंदा हूँ। मेरी चूर चूर हिम्मत तुम्हारे एहसान का बोझ सहारने के काबिल नहीं। आप ऐसी बातें ना करें हसन। राबिया अपना दर्द निहा रख कर कहती। मेरे फर्ज को एहसान ना कहा करें। हसन खामोशी से इसका चेहरा देखने लगा, जिस पर चट्टान की सख्ती उभर आने के बावजूद मासूमियत और भूलपन की छाप बड़ी गहरी होती। हसन पैरों इस बानों की बातें करता रहता, बानों से मोहब्बत की सरगोशियां इसे सुनाता रहता। वो दिल थामे सुनती रहती। कभी वो बेख्तियार होकर इसके कंधे पर हाथ रखकर शिद्दत एक कर्ब से तड़प तड़प कर पूछता, राबिया, बानो कहाँ चली गई, मैं इसे कहाँ से पाऊंगा। मेरी फरियादें सितारों से टकरा कर लौट आई हैं। मैं कितना सख्त जान हूँ राबिया, बानो के बगैर भी जी रहा हूँ, बानो से छुप कर भी जिंदा हूँ। कितना सख्त जान हूँ मैं। तड़प तड़प कर राबिया से पूछता, क्या बानो कभी मिल जाएगी, मैं भी सुकून और चैन पाऊंगा। राबिया बैठते दिल से सब कुछ सुनती और बर्दाश्त कर जाती। इंसान वाकई बड़ा सख्त जान है। सोचती वो खुद भी तो हसन के बगैर जी रही है, इससे छूट कर जिंदा थी, लेकिन ये सब मोहब्बत का करिश्मा था, इश्क की करामत थी। हसन को संभलते देखकर सुल्ताना ने कराची जाने का प्रोग्राम बना लिया। हसन की छुट्टी अभी बाकी थी। यूं शहर और माहौल तब्दीली इसके लिए सूदमंद था। सुल्ताना अपने घर बार छोड़ने कब तक बैठी रहती। अब के अम्मा ने भी कोई एतराज नहीं किया। वो खुद भी इस जहन्नुम कदे से निकलकर कुछ दिन सुकून के बसर करना चाहती थी। राबिया हसन से पूछ कर ही कोई फैसला कर सकती थी। इस दिन इसकी तबीयत कुछ बेहतर देखकर इसने कराची का जिक्र छेड़ दिया। तुम वापस चली जाओगी? हसन ने बेख्तियार इसका हाथ पकड़कर कहा। तो मैं क्या करूंगा? राबिया आंसू भरी मुस्कुराहट से बोली। अम्मी वापस जाना चाहती हैं, घर से आए ने बहुत दिन हो गए। राबिया, तुम ना जाओ, तुम चली गई तो मैं अपना दुख दर्द किससे कहूंगा। हंस के लहजे में तड़पा देने वाली आजिज़ी थी। आप भी मेरे साथ चलिए, इसने आहिस्तेगी से कहा। मुझे तो यहाँ भी रहने पर कोई एतराज नहीं, लेकिन अम्मी शायद मुझे यहाँ छोड़ जाना पसंद न करें। आप हमारे साथ कराची चलिए, कुछ तो बहल जाएंगे। हसन की हालत इस बच्चे की सी थी। इस हसन ने अभी चलना शुरू किया था। कदम कदम पे सहारे की जरूरत थी। इस सहारा इसे राबिया के सिवा कौन दे सकता था। लेकिन हसन जैसे हसास इंसान के सीने में ज्यादती से भी कसक उठती थी। राबिया ने इसे कराची चलने पर आमादा कर ही लिया। हसन ने इस दिन राबिया के सामने मुजरिमों की तरह सर झुकाए खड़े होकर कहा, मैं तुम पर किस कदर ज्यादती कर रहा हूँ राबिया। अगर मैं तुम्हें मोहब्बत नहीं दे सकता तो तुम्हारी मोहब्बत के सहारे जीना भी ज्यादती है। तुम कितनी अजीम हो जानते हो भी। मेरा सब कुछ
بانو کے ساتھ لٹ گیا، میری شکستہ اور چور چور زندگی کو سہارے دیے جا رہی ہو؟ حسن، رابعہ نے دھندلائی آنکھوں اور کانپتی آواز میں صرف اتنا کہا کہ آپ کے دل میں میرے لیے کچھ نہ صحیح، میرے دل میں تو سب کچھ آپ کے لیے ہے۔ میں نے تو آپ کو معبود جان کر پرستش کی ہے، میرا یہ حق مجھ سے نہ چھینیے گا۔ حسن بے چین و بےکل ہو گیا، لیکن دل کے رستے لہو میں بانو ہی بانو تھرک رہی تھی۔ واقعی عشق نور ہے، عشق روشنی ہے، عشق لافانی ہے، عشق اٹل ہے، عشق انمٹ ہے، عشق الویت سے پھوٹا ہوا سر چشمہ ہے۔ بابا، جی بیٹی، کہیں بنا کام؟ تم ناحق تردد کرو گی، کام کرنے کی ایسی کون سی ضرورت ہے؟ سوکھی گیلی جو ہم کھا رہے ہیں تم بھی کھا رہی ہو۔ نہیں بابا، میرے لیے کام تلاش کرو۔ اپنے ملک میں کام کرنے سے کوئی قباحت تو نہیں، پاک لوگوں کی خدمت کر کے ثواب ہی ملے گا نا۔ میں دینیات پڑھا سکتی ہوں، اقبال کا کلام مجھے اچھی طرح ذہن نشین ہے۔ پڑھائی لکھائی نہ صحیح، کوئی کام مل جائے۔ بیکار رہنا بری بات ہے، قوم و ملک کی خدمت کرنا چاہیے۔ کہہ رکھا ہے دو چار آدمیوں کو۔ تمہاری خوشی ہمیں منظور ہے بیٹی، گو میں ضرورت تو نہیں سمجھتا، تم اصرار کرتی ہو تو کر دیکھو۔ بانو کے ذہن میں کام کی دھن سمائی تھی، اس گھر میں اسے کوئی تکلیف نہ تھی، پھر بھی وہ اس گھر کی محدود آمدنی پر اپنے آپ کو بار سمجھنے لگی تھی۔ ان لوگوں کا اخلاقی سہارا کیا کم تھا؟ دوسرے اس کی دماغ میں اپنی قوم، اپنے ملک کی خدمت کا جنون بھی سمایا تھا۔ رمضان علی نے بہتیرا روکا، بہتیرا سمجھایا، لیکن جنونی سی تو تھی۔ صبح شام اٹھتے بیٹھتے کام کی تلاش کے لیے یاد دہانی کرانے لگی۔ ایک پرانے شاگرد کی وساطت سے رمضان علی کو بانو کے لیے ایک امیر گھرانے کی 2 بچوں کو سنبھالنے کا کام مل گیا۔ معقول تنخواہ تھی، بانو کی تنخواہ کی خوشی نہ تھی۔ اپنی قوم کے بچوں کی نگہداشت کا مقدس فریضہ ادا کرنے پر خوشی سے پاگل ہوئی جا رہی تھی۔ اصغر اور بیگم اصغر اپنی جہازی سائز آرستہ کوٹھی میں ٹاٹ کی زندگی بسر کر رہے تھے۔ آمدنی معقول سے بھی کئی زیادہ تھی، زندگی کے لوازمات میسر تھے، عیش عیاشی کی حدود کو چھو رہی تھی۔ دونوں ماڈرن سوسائٹی کے روح رواں تھے۔ ببلی اور جمی 2 بچے تھے، میاں کو کاروبار اور بیوی کو کلب سے فرصت نہ تھی، اس لیے بچوں کی نگہداشت کے لیے کسی اچھی آیا کی ضرورت تھی۔ بانو کو ناقدانہ نظروں سے دیکھنے کے بعد بیگم اصغر نے معقول مشاہدے پر ملازم رکھ لیا۔ ببلی 7 سال کی تھی، جمی 9 سال کا۔ خوبصورت، تندرست و توانا، خوبصورت ملبوسات پہنے یہ بچے دیکھ دیکھ کر بانو باغ باغ ہو گئی۔ بچے قوم کی امانت ہے، یہ قوم کا مستقبل ہے۔ ان صاف ستھرے بچوں کو دیکھ کر قوم کے سہانے مستقبل سے بانو بڑی پر امید تھی۔ دونوں بچے انگریزی اسکول میں تعلیم پا رہے تھے۔ بانو ان بچوں کو سفید براق سے یونیفارم میں اسکول جاتے دیکھتی تو نہال ہو جاتی، لیکن 2-4 دنوں میں وہ کچھ بدل سی ہوگی۔ ببلی جمی ماں باپ کو ممی ڈیڈی کہتے تھے، گفتگو میں انگریزی کے الفاظ کثرت سے استعمال کرتے تھے۔ انگریزی نظمیں انہیں بڑی روانی سے آتی تھی۔ جمی کو حساب کے سوال سمجھنا آتے تھے، لیکن انگریزی میں ساری تعلیم تھی۔ بچہ پورے طور سے کلاس کے ساتھ چل نہیں سکتا تھا۔ بانو کو ذہنی دھچکا سا لگا۔ اس دن ان دونوں بچوں سے کلمہ سنا۔ جمی نے الٹ پلٹ اور ببلی نے غلط سنایا۔ تم مسلمان بچے ہو، تمہیں تو پوری نماز یاد ہونا چاہیے، تمہیں کلمہ بھی ٹھیک نہیں آتا۔ بانو نے بچوں کو کلمہ سکھایا۔ ماں کو ممی اور باپ کو ڈیڈی کہنے کے بجائے امی اور ابو کہنے کی تلقین کی۔ انگریزی نظموں کے بجائے اقبال کے بچوں کی دعا یاد کرائی۔ اسے بچوں کی حالت دیکھ کر بے حد دکھ ہوا۔ رمضان علی سے رات وہ روز یہی باتیں کیا کرتی تھیں، بابا یہ بچے ہماری قوم کی امانت ہیں، قوم کا مستقبل ہیں، انگریزی انہیں ضرور پڑھانی چاہیے، لیکن ایک زبان سمجھ کر، احساس کمتری کا مریض بن کر نہیں۔ بابا غلامی کی یہ چھاپ آزاد ملک کے آزاد باشندوں کے ذہن پر نہیں ہونا چاہیے۔ اردو ہماری قومی زبان ہے، کتنی میٹھی، کتنی پیاری زبان ہے۔ رمضان علی اس کی دلجوئی کی خاطر ہاں میں ہاں ملا دیتا۔ اس دن بیگم اصغر کے یہاں ایک شاندار چائے تھی۔ ان کے فیشنیبل دوست مدعو تھے۔ بے باکی اور بے حجابی کا دور دورہ تھا۔
بانو اس ماحول کو پہلی بار دیکھ رہی تھی. کسی کی بیوی کسی کے پہلو میں لگی بیٹھی تھی, کسی کی بیٹی کسی کے ساتھ چپکی ہوئی تھی. عریاں لباس جسم کے ساتھ چپکے ہوئے تھے. بانو آنکھیں پھاڑے ان لوگوں کو دیکھ رہی تھی. کیا یہ سب مسلمان ہیں, پاکستانی ہیں؟ وہ انہیں دیکھتے ہوئے سوچ رہی تھی. چائے کے بعد فرمائشوں کا دور شروع ہوا. گانے گائے گئے, کپل ڈانس ہوئے. بانو کی آنکھیں پھرتے حیرت سے پھٹ جانے کو تھی. اس کا جی چاہ رہا تھا ایک ایک کو پکڑ کر پوچھے, تم مسلمان ہو, اسلامی مملکت کے باشندے ہو, کیا اسلام نے تمہیں یہی تعلیم دی ہے؟ تم نے تو ابھی نیا نیا ملک بنایا ہے, تمہیں تو سر تپا محنت اور مشقت ہونا چاہیے, لیکن یہ سب کیا ہے, یہ سب کیا ہے؟ بانو کا دماغ چکرا رہا تھا. ببلی اور جمی خوبصورت لباس پہنے ادھر ادھر پھرے تھے. بیگم اصغر نے جب فیاض کی پشت پر ہاتھ ڈالا, فیاض نے اصغر کے سامنے ہنستے ہنستے بیگم اصغر کے گرد اپنا بازو لپیٹا تو بانو نے آنکھیں بند کر لی. ببلی بڑے غور سے ماں کو دیکھ رہی تھی. بانو سوچنے لگی بچی اس ماں سے کیا سبق سیکھے گی. ڈانس گانے کی دھما چوکڑی کے بعد بچوں کی باری آئی. تم ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل اسٹار والی نظم سناؤ ببلی. بیگم اصغری نے بچی کی سر پر ہاتھ پھیرا, پھر انگریزی میں سے اکسایا. بچی پہلے شرمائی, پھر بانو کی طرف دیکھا. امی. ببلی نے دیکھا بیگم اصغر ممی سے امی بننے پر حیران سی ہوئی. ایک دم گھور کر اسے دیکھا. بچی نے انگریزی نظم کے بجائے لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری سنانا شروع کر دیا. حاضرین محفوظ ہوئے, لیکن انگریزی نواز بیگم اصغر کی حد تک ہو گئی. اس کے ماتھے پر بل پڑ گئے. مہمانوں کے جانے کے بعد اس نے وہ شور مچایا کہ بانو سکتے میں آ گئی. بی بی اردو ہماری قومی زبان ہے, بکواس بند کرو. تم میرے بچوں کو جاہل بنا دو گی. آج وہ بار بار مجھے امی کہہ رہے تھے. یہ بھی یقیناً تمہی نے سکھایا ہوگا. کتنا شرمندہ ہوئی ہوں میں آج. بانو رات ساری رویدہ اور رمضان اور سہرا کو سنا رہی تھی. آج بچہ پھر کہہ کے لگا رہا تھا. اس کی آواز میں بسنتی کی آواز کی تپتی کھرک تھی. بانو اس پر جھپٹی, لیکن مسرت نے اسے اپنے سینے سے لگا لیا. آج بانو پھر سوچ رہی تھی کیا حسن نے اس سے جھوٹ بولا تھا کہ پاکستان ایک اسلامی ریاست ہوگی جہاں مسلمان ایک اسلامی معاشرے کی تشکیل کر کے عرب سے اٹھ ہوئی صدا کی تکمیل کر سکیں گے. لا الہ الا اللہ کے نام پر حاصل کیے گئے ملک میں ایسی غیر اسلامی حرکات جوازی کام کیا تھا. دوسرے دن بانو نے پھر کوئی ایسی باتیں کی. بیگم اصغر کی نازک مزاجی بھلا کہاں تک متحمل ہو سکتی تھی. کھڑے کھڑے بانو کو نوکری سے برطرف کر دیا. بانو چپ چاپ وہاں سے آ گئی. تنخواہ کا چیک بھی نہیں اٹھا رہے. بڑی سڑک پر وہ گھر جانے والی سڑک پر آ گئی. کسی پرائمری اسکول میں چھٹی ہو گئی تھی. میلے میلے لباس والے گندے گندے بچے تھیلے بستے سیاہی سی بری تختیاں لیے اسکول کی عمارت سے یوں نکل رہے تھے جیسے بھیڑ بکریاں ہوں. یہ کیا ہے؟ بانو نے کسی راگیر سے پوچھا. اسکول ہے بچوں کا. بانو دروازے کے قریب کھڑی بچوں کو نکلتے حیران نظروں سے دیکھنے لگی. ببلی اور جمی بھی طالب علم بچے تھے. یہ بھی بچے تھے, لیکن ان کا اسکول, ان کا لباس, ان کی صحت مندی, توانائی وہ نہ رہ سکی کہ راگیر سے پوچھا یہ کس کا اسکول ہے. راگیر اس سوال سے حیران ہوا. پھر بولا بچوں کا. یہ میلے کچیلے بچوں کا. بی بی یہ اردو اسکول ہے. یہاں غریب اور متوسط طبقے کے بچے پڑھتے ہیں. کوئی انگریزی اسکول تو نہیں جہاں امیروں کے صاف ستھرے بچے فرفر انگریزی بولتے نظر آئیں. یہاں اردو میں تعلیم دی جاتی ہے. ایک ملک میں دو نظام ہائے تعلیم, قوم کے بچے دو مختلف طریقے سے تعلیم پاتے ہیں. بانو بڑبڑائی. راہگیر کچھ نہ سمجھا, اپنی راہ چل دیا. میلے کچیلے کالی سیاہی سے ہاتھ منہ رنگے بچوں کو اپنی قوم کا مستقبل ماننے سے انکاری تھی. سوچتے سوچتے وہ اپنی راہ پہ چل دی. دائیں ہاتھ گلی کے سرے پر ایک کشادہ جگہ پر کوڑے کے ڈھیر لگے تھے. بانو نے اس ڈھیر پر بھی ننگ دھڑنگ بچوں کو کھیلتے دیکھا. گندگی کے کیڑوں کی طرح وہ چیزیں چن چن کر کھا رہے تھے. کسی کے گلے میں پھٹا کرتا تھا, کوئی لنگوٹی پہنے تھا, کسی کے پاؤں میں جوتا نہیں تھا. یہ بچے بھی پاکستانی ہیں. یہ بھی قوم کی امانت ہے. یہ قوم کا مستقبل ہے. بانو کے ذہن نے جھٹکے پہ جھٹکے کھائے. رات دیر تک وہ اس موضوع پر بابا سے باتیں کرتے رہی. بابا کا دل خود بھی جلا ہوا تھا, لیکن بانو کو وہ تسلیاں دیتا رہا. سب ٹھیک ہو جائے گا بیٹی, سب ٹھیک ہو جائے گا. ابھی ہمارا ملک نیا نیا تو وجود میں آیا ہے, آہستہ آہستہ سب ٹھیک ہو جائے گا. بابا کی باتوں سے بانو کو تسکین نہ ملتی. اس کا ذہنی انتشار بڑھتا جاتا. آبدہ مسرت کی پرخلوص دوست تھی. ایک مقامی کالج میں لائبریرین تھی. شہر میں ایک زنانہ تنظیم کی طرف سے چیریٹی شو ہو رہا تھا. آبدہ کو کالج کی ایک امیر لڑکی سے 3-4 ٹکٹ مل گئے تھے.
वो मुसर्रत के पास आई। चलोगी? कहाँ? चैरिटी शो में। तौबा करो, पैसे कहाँ से लाऊंगी? टिकट मिल गए हैं। मुफ्त मुफ्त टिकट खरीदना हो तो मैं भी जरूर ही जाती। आबदा ने इसे 4 टिकट दिए थे। फिर तो जरूर चलोगी ना? मुसर्रत ने भरे लहजे में कहा। मैं भी चलूं बाजी? बसीरत ने कहा। चलो, आबदा बोली। बानो को लेकर चलते हैं, मुसर्रत ने कहा। बानो कौन? हमारी एक बहन है। आबदा ने हैरानी से इसे देखा। मुसर्रत ने मुख्तसर अल्फाज में से बानो के मुतालिक बताया। आबदा बड़ी मुतासिर हुई। बसीरत बानो को बुला लाई। वो अब भी रमजान बाबा से बच्चे कौम का मुस्तकबिल पर बहस कर रही थी। वो जो कुछ भी कह रही थी सच कह रही थी। आबदा बानो से मिलकर खुश हुई। इसे चैरिटी शो में चलने की दावत दी। बानो ने इसके अगराज और मकासिद पूछे। आबदा तो खेल तमाशे देखने जा रही थी, इतनी तवील तफसीलों में जाने की क्या जरूरत थी। आबदा बानो और मुसर्रत को साथ लेकर मुकर्रर जगह जा पहुंची। हाल में गेट पर बहुत ज्यादा रश था। औरतें, मर्द और बच्चे सभी अंदर जल्द से जल्द पहुंचने की कोशिश कर रहे थे। इस शो में कशिश अंगेज चीज सूफिया के रक्स थे। सूफिया एक मुकामी कॉलेज की 4th ईयर की तालिबा थी, एक बहुत बड़े बाप की बेटी, मॉडर्न सोसाइटी की रूह रवां, खैराती मकासिद के लिए होने वाली तकरीबात में पेश यूं ही नाम पैदा कर लिया था। जिस तकरीब में सूफिया के रक्स शामिल होते इसकी कामयाबी यकीनी होती। आबदा को भी सूफिया के रक्स की कशिश ने खींचा था, वरना इसे तो इतने बहुत काम थे, आ कैसे सकती थी। हाल खचा खच भरा था। औरतों से ज्यादा मर्द रक्स के मुश्ताक थे। बानो हैरान सी थी। औरत की तंजीम की तरफ से पेश आने वाली तकरीब में मर्दों का क्या काम? लेकिन इसे कौन समझाता? ये हमारी सकाफत है, फन का मुजाहरा है, जिसे सिर्फ औरतें ही तो खिराज तहसीन पेश नहीं कर सकती। मर्दों की दाद व आफरीन भी जरूरी है। रक्स क्या थे? नहीं, हमारे यहाँ लिबास में जज्बात के भड़कीले मुजाहरे थे। मर्द बेकाबू होकर दाद दे रहे थे, औरतें भी बड़ा चढ़ा कर तालियां पीट रही थी। पाकिस्तान में तवाइफें अभी भी हैं? अचानक बानो ने मुसर्रत से पूछा। वो स्टेज पर थरकती नौजवान लड़की को देख रही थी। क्या? मुसर्रत सूफिया के जिस्म के लहराते बल देख कर रही थी। ये तवाइफ? बानो ने स्टेज की तरफ इशारा करके कदरे बुलंद आवाज में कहा। हाय अल्लाह! आबदा ने खौफ ज़दा नजरों से बानो को फिर मुसर्रत को देखा। ये किसे तवाइफ कह रही है मुसर्रत? ये तवाइफ नहीं है क्या? बानो की आंखें हैरत से फटी जानों की थी। खुदा के वास्ते ऐसी जुबान से बात ना निकालिए। सूफिया एक शरीफ लड़की है, एक बहुत बड़े बाप की बेटी है। शरीफ लड़की, बहुत बड़े बाप की बेटी? हाँ बानो। मुसर्रत बानो के तेवरों से घबरा गई। शरीफ लड़कियां यूं स्टेज पर गैर मर्दों के सामने नाचती हैं? बानो ने हैरान होकर कहा। फन का मुजाहरा है। आबदा ने इसे समझाने की कोशिश की। बेचारी कौम की खातिर अपना वक्त दे रही है, चंदा जमा करने के लिए रक्स कर रही है, गरीबों की मदद के लिए। आपने हद ही कर दी। ये हमारी सकाफत है बानो। जरूरी तो नहीं रक्स तवाइफें ही करें। कौम की मदद के लिए चंदा जमा करना नेकी का काम है। मुसर्रत ने इसे खामोश करने के लिए जल्दी जल्दी कहा। तुम किस बेगैरत कौम की बात कर रही हो मुसर्रत? बानो की आवाज में इश्तियाल था, जो अपनी जवान बेटियों को गैर मर्दों के सामने नचवाकर पैसे इकट्ठा करती है। गरीबों के लिए चंदा इकट्ठा करने का कोई और तरीका नहीं। मुसर्रत ने आबदा को उठने का इशारा किया। क्या अजब बानो का जुनून बढ़ जाए और वो यहाँ कोई तमाशा न बना दे। आबदा उठने को तैयार थी। इतनी खूबसूरत, जज्बात अंगेज और तस्कीन परवर रक्स छोड़ने को जी चाहता था, लेकिन मुसर्रत ने सर की तरफ इशारा करके बानो की तरफ देखा। आबदा समझ गई। बादल नखास्ता उठना पड़ा। बानो का दिमाग चकरा रहा था। सूफिया का हेवाली जहन में थरक रहा था। क्या वो मुस्लिम कौम की बेटी थी? क्या हाल में बैठे सब मुसलमान थे? किसी को गैरत ना आई, किसी को हया ने जोड़ा नहीं। ये मुसलमान नहीं, ये कौम नहीं जिसने दुनिया के नक्शे पर 7 साल के कलील अरसे में एक नया मुल्क उभारा था। दिन गुजरते गए। बानो जहनी झटके खाती रही। इन दिनों वो एक मौजूद खानदान में मुलाजमत कर रही थी। मीर साहब एक शरीफ इंसान थे। तहरीक पाकिस्तान में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। पाकिस्तान के सच्चे शहलाई थी। कौम का दर्द सीने में मचलता रहता था। मिल्लत के खादिम थे। इनके 2 बच्चों को उर्दू पढ़ाने की जिम्मेदारी बानो ने ले ली थी। बानो को यहाँ जहनी सुकून मिला। मुसलमान की शान का पर तो इस घराने में नजर आया। दयानत, सदाकत और खुलूस की बेकरार दौलत इस घराने में थी। बानो के जहन में एक पाकिस्तानी का कुछ ऐसा ही तस्वुर था। इसे यूं लगा जैसे वो एक बार फिर अपने ही लोगों में आ गई। लेकिन यहाँ भी इसे जहनी झटके लगे। मीर साहब तहरीक पाकिस्तान के अमली रुकन थे, लेकिन अब इनका पुरसाने हाल कोई नहीं था। नए नए चेहरे सामने आ रहे थे।
ان کی کہیں سنوائی نہ تھی، درد دل میں دبائے وہ صرف خیال آرائیاں اور قیاس آرائیاں ہی کر سکتے تھے۔ بانو حیران تھی کہ قوم و ملک کو تو ایسے سچے اور مخلص پرستاروں کی ضرورت ہے، لیکن میر صاحب جیسے انسان کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ کیا ان سے زیادہ ہمدرد، پرخلوص اور ایماندار آدمی قوم و ملک کو میسر آ گئے؟ اگر آ گئے تھے تو خوشی کا مقام تھا، اگر نہیں تو قوم کی تیرا بختی تھی، بانو گم کے عالم میں تھی۔ پھر انہی دنوں میر صاحب کا جوان سالہ قابل ترین بیٹا دوسری بار اس مطلوبہ نوکری کو حاصل نہ کر سکا جس کے لیے اس نے انتھک محنت کی تھی۔ وہ قابل ترین، ہونہار اور صحت مند رجحان کا مالک تھا۔ انتظامی ڈھانچے کے کلیدی اسامیوں پر اسے فائز ہو کر اپنے ملک اور قوم کی صحیح اور ایماندارانہ خدمت کرنا تھی، لیکن اس کی جگہ دوسری بار اس شخص کو منتخب کر لیا تھا جن کے پیچھے لیاقت کا وزن نہیں، بہت بڑی سفارش کا وزن تھا۔ اس دفعہ تو میر صاحب کا بیٹا اتنا بدظن ہوا تھا کہ اس کے منہ سے ناجائز کلمات بھی نکل گئے تھے، لیکن میر صاحب نے اسے حوصلے اور ہمت ہی کی تلقین کی۔ ملک و ملت سے بدظنی کو گناہ کے مترادف کہا تھا۔ پھر میر صاحب کا اپنا کاروبار بھی کچھ انہیں وجوہوں سے متاثر ہوا۔ ایمانداری کا اصول کو اپنا کر کام کر رہے تھے، رشوت کے نام سے خوف کھاتے تھے، لیکن ملت کی رگوں میں یہ زہر تیزی سے سرایت کر رہا تھا۔ میر صاحب کو وہ ٹھیکہ نہ مل سکا جس پر ان کی امیدیں وابستہ تھیں۔ دوسرے ٹھیکیداروں نے چور دروازے سے کام کر لیا، رشوت دے دی، کام بن گیا۔ میر صاحب قومی مفاد کی نقطہ نظر سے ہی دیکھتے رہ گئے۔ میر صاحب کم ریٹ پر بھی وہ کام نہ مل سکا جو دوسرے لوگ زیادہ ریٹ منظور کروانے میں کامیاب ہو گئے۔ منظور کروانے والے عملے کو دینے کے لیے روپیہ اس نے اسی طور پر پورا کرنا تھا۔ میر صاحب سے زیادہ بانو کو ذہنی دھچکا لگا۔ وہ سوچتی ایمانداری، دیانتداری کی اہمیت کچھ بھی نہیں رہی، لیکن پاکستان کے یہی تو نعرے تھے۔ کیا یہ نعرے ایک فریب تھے؟ حسن تو اس سے یہی کہا کرتا تھا، بڑے بڑے لیڈروں کی تقریروں میں یہی بات ہوتی تھی، لیکن اب یہاں کیا ہو رہا ہے؟ یہ وہی پاکستان ہے جس کا تصور جنتی رہنائیوں کا حامل تھا، جس کے 3 بنیادی نعرے تھے: اسلام، زبان اور کلچر۔ وہ اکثر رمضان بابا سے اس سلسلے میں بحث کرنے لگتی۔ رمضان بابا تنگ دستی اور معاشی ناہمواری کا پٹا ہوا مہرا تھا، پھر بھی بانو کی ذہنی حالت کے پیش نظر اس سے ہمیشہ تسلی و تشفی دیتا تھا۔ بانو کی ذہنی الجھنیں بڑھتی جا رہی تھی۔ کبھی اس کا جی چاہتا حسن کے پاس جائے، اس کا گریبان پکڑ کر جھنجھوڑ کر پوچھے، کیا یہی ہے وہ اسلامی مملکت جس کے لیے تم نے دن رات ایک کر کے اتنے سہانے تصور دیے تھے؟ کیا تم نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا؟ میں تو قیامت تک بھی یقین نہیں کر سکتی کہ تم جھوٹے بھی ہو سکتے ہو۔ پہلے تو بانو کو حسن کے گھر کا پتہ ہی نہ تھا، لیکن پچھلے دنوں رمضان علی نگت کے ساتھ ہسپتال جاتے ہوئے اس نے وہ سڑک دیکھی تھی جسے بڑی سی کشادہ گری اتر جاتی تھی۔ اس نے رمضان علی کو بتایا حسن یہیں رہتا ہے۔ رمضان علی نے چاہا تھا کہ اسے اس کے عزیزوں کے پاس لے چلے، لیکن اس نے خوفزدہ ہو کر سختی سے انکار کر دیا۔ حسن نئی زندگی کی بہاروں کو یقیناً گلے لگا چکا ہوگا، وہ تو خود کیا اپنا سایہ بھی اس تک پہنچنے نہ دے گی۔ حسن اب بھی اس کے دل میں اسی شدت و حدت سے بست رہا تھا، لیکن اس کا رستہ اس سے کٹ چکا تھا۔ ہاں، کبھی کبھی عالم جنوں میں وہ اس حد تک پہنچنے کی تڑپ محسوس کرتی، صرف یہ پوچھنے کے لیے تھا اس نے اس سے جھوٹ کیوں بولا تھا۔